अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं TV89 और मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद इशफाक शाकिर अपने प्रोग्राम सेहतमंद ज़िंदगी के साथ। जैसा कि हम अपने साबका कुछ प्रोग्राम्स में मिकत की अमराज़ के हवाले से बात कर चुके हैं, तो आज हम जिस टॉपिक पर बात करना चाहते हैं वो है हेपेटाइटिस। हेपेटाइटिस क्या है? हेपेटाइटिस से मुराद है जिगर की सोजश, और इस जिगर की सोजश की मुख्तलिफ वजूहात हैं और इन वजूहात में से हम 3 वजूहात पर बात करेंगे, जिनमें सबसे पहले है ऑटो इम्यून हेपेटाइटिस। इस हेपेटाइटिस में जिगर का खुदकार हिफाजती निज़ाम जिगर के टिश्यूज़ के ख़िलाफ़ या टिश्यू या सेल्स के ख़िलाफ़ काम करना शुरू कर देता है। खुदकार हिफाजती निज़ाम ये समझता है कि जिगर एक नुकसानदेह उज़्व है, लिहाजा गलती के बिना पर वो इसके सेल्स को तबाह करना शुरू कर देता है। दूसरा है अल्कोहलिक हेपेटाइटिस, जिसमें अल्कोहल की वजह से या शराब नोशी की वजह से या अद्वियात की वजह से या जिस्म में पाए जाने वाले जहरीले मादों की वजह से जिगर की सोजश हो जाती है। तीसरा है वायरल हेपेटाइटिस। इस हेपेटाइटिस में जिगर की सोजश वायरस की वजह से होती है। हमारे माहौल में पाए जाने वायरस की वजह से जिगर में इन्फेक्शन होता है, जिसकी वजह से हेपेटाइटिस होता है। ये आमतौर पर 5 इकसाम का होता है या इनको 5 दर्जात में तकसीम किया जाता है, जिसमें नंबर 1 हेपेटाइटिस ए, नंबर 2 हेपेटाइटिस बी, नंबर 3 हेपेटाइटिस सी, नंबर 4 हेपेटाइटिस डी और नंबर 5 हेपेटाइटिस ई, यानी HAV, HBV, HCV, HDV और HEV। जिगर की इन अमराज़ के बारे में जानने से पहले हमें जिगर के अफ़ाल के बारे में जानना ज़रूरी है कि जिगर बेसिकली कौन से अफ़ाल सर अंजाम देता है, जिसके लिए ज़रूरी है कि उसकी हिफाजत की जाए। इसमें सबसे ज़रूरी जो फ़ेल है वो है बाइल की पैदावार, जो कि निज़ाम हज़म के लिए बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा जिस्म से जहरीले मादों का अखराज जो होता है उसकी सफाई करता है, एंजाइम को मुतहर्रिक करता है जो कि जिस्म के ज़रूरी अफ़ाल सर अंजाम देने वाली प्रोटीन है। इसके अलावा ग्लाइकोजन, मादनियात और विटामिन ए, डी, ई, के को जमा करता है। वायरल इन्फेक्शन को जानने के लिए ज़रूरी है कि इसकी इकसाम पर बात की जाए। तो जैसा कि मैं पहले बयान कर चुका हूँ कि वायरल इन्फेक्शन 5 किस्म के वायरसेस की वजह से होता है, जिनके नाम A, B, C, D और E के हवाले से हैं। तो इसमें सबसे पहले हेपेटाइटिस ए की बात करते हैं। हेपेटाइटिस ए एक ऐसा वायरस है जो कि आलूदा खुराक और आलूदा पानी में पाया जाता है और उसके इस्तेमाल करने की वजह से हेपेटाइटिस ए होता है। और इसमें दूसरी वजह होती है हेपेटाइटिस ए से मुतासरा शख्स के फुजलात से फैलता है। हेपेटाइटिस ई की वजूहात भी यही हैं कि पसमानदा इलाकों में आलूदा पानी, आलूदा खुराक की वजह से ये फैलता है और
فضلے کے کھلی فضا میں کرنے کی وجہ سے پھیلتا ہے، ہاتھوں کی صفائی پراپر طریقے سے نہ کرنے سے پھیلتا ہے۔ اسی طرح ہیپاٹائٹس اے اور ای ایکیوٹ ہیپاٹائٹس ہیں، اچانک آتے ہیں، کچھ دن رہتے ہیں، آرام کرنے سے اور غذا کا خیال رکھنے سے ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ ان کی علامات ظاہر ہوتی ہیں، لیکن ہیپاٹائٹس بی اور سی ایسے وائرسز ہیں جو کہ جگر میں بیٹھ کر جگر کے افعال کو نقصان پہنچاتے رہتے ہیں اور جگر کے افعال کو متاثر کرتے ہیں، اور ان کی علامات ظاہر نہیں ہوتی۔ ان کو سائلنٹ کلر بھی کہتے ہیں، یعنی خاموش قاتل۔ اس کی علامات اس وقت ظاہر ہوتی ہے جب یہ جگر کا بہت زیادہ حصہ متاثر کر چکے ہوتے ہیں۔ ہیپاٹائٹس ڈی یہ صرف ان مریضوں کو ہوتا ہے جن میں ہیپاٹائٹس بی کی علامات موجود ہوں، ہیپاٹائٹس بی کا وائرس موجود ہو، صرف انہی کو ہوتا ہے۔ اور ان تینوں کے ہیپاٹائٹس بی، سی اور ڈی کے ہونے کی وجوہات ہوتی ہیں کہ متاثرہ شخص کا انتقال خون ہو، متاثرہ شخص کا ریزر استعمال کرنے سے، متاثرہ شخص کی سرنج استعمال کرنے سے، یا متاثرہ مرد و خواتین کے جنسی ملاپ سے ہوتا ہے۔ تو ہیپاٹائٹس کی ان اقسام کو جاننے کے لیے، سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ ان کی علامات سے واقفیت ہو، ان کی علامات کے بارے میں علم ہو۔ تو اس میں ہیپاٹائٹس اے اور ای کی علامات تو ظاہر ہوتی ہیں، لیکن بی، سی اور ڈی کی علامات فوری ظاہر نہیں ہوتی۔ لہٰذا جو علامات ظاہر ہوتی ہیں ان کی بنا پر مکمل تشخیص تو نہیں کی جاتی جب تک آپ کسی اپنے معالج سے رابطہ نہیں کرتے۔ تو ان میں جو ظاہر ہونے والی علامات ہیں وہ ہیں جسم کا تھکا تھکا رہنا، بھوک کا نہ لگنا، وزن کا کم ہوتے جانا، اور اس کے علاوہ پیٹ میں درد رہنا، پیلے رنگ کے پہانے آنا، پیشاب کا گہرے رنگ کے آنا، آنکھوں اور جسم کی جلد کا پیلا ہو جانا۔ یہ وہ علامات ہیں جن کی بنا پر ظاہر ہوتا ہے کہ ہمارا جگر میں انفیکشن یا سوزش موجود ہے۔ اب ہم جانتے ہیں کہ ان علامات کی تشخیص کیسے کی جا سکتی ہے۔ تو تشخیص کے لیے سب سے پہلے معالج مریض کو لٹا کر اس کے پیٹ کے دائیں جانب پریشر بڑھاتا ہے، ہاتھ کے ساتھ دباتا ہے، اور اگر جگر بڑا ہوا ہو تو وہ اس کو محسوس کرتا ہے۔ اس کے علاوہ خون کا ایک ٹیسٹ LFT کرواتا ہے، الٹرا ساؤنڈ کرواتا ہے، اور دیگر ٹیسٹ کرواتا ہے جس سے اس کی تشخیص ممکن ہو جاتی ہے۔ تو انہی معلومات کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ انشاءاللہ آنے والے پروگرام میں ہم تفصیل کے ساتھ ان پانچوں ہیپاٹائٹس کے بارے میں بات کریں گے، خاص طور پر ہیپاٹائٹس اے، بی اور سی کے بارے میں، ان کی علامات کے بارے میں، ان کی وجوہات کے بارے میں، ان کی تشخیص کے بارے میں، ان کے علاج کے بارے میں، تاکہ ناظرین اس بات کو سمجھ سکیں کہ بنیادی طور پر ہیپاٹائٹس کیا ہے، کیوں ہوتا ہے، اور اگر ہو جائے تو اس کا علاج کیسے ممکن ہے۔ تو انہی معلومات کے ساتھ میں اپنے ناظرین سے اجازت چاہتا ہوں۔ ہماری اس ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ پاکستان زندہ باد۔